طریقے سے نہ کھایا کرو. اور یاد رکھیے قاعدہ ہے, جو علماء قاعدہ ایک اصول بیان کرتے ہیں, اصول کیا ہے غور سے سنیے. وہ کہتے ہیں کہ بندوں کے حقوق کے معاملے میں اللہ بہت باریک بینی سے حساب کرے گا. بندوں کے حقوق کے معاملے میں اللہ روز قیامت بہت باریک بینی سے حساب کرے گا. اور آگے وہ لکھتے ہیں اس قاعدے کو اور اس اصول کو, اور اللہ اپنے حقوق کے معاملے میں انشاءاللہ آسانی برتے گا. اللہ تعالیٰ بندوں کے معاملات میں بہت باریک بینی سے کام لیں گا, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنے حقوق میں معافی اور درگزر اور وسعت سے کام لینے والا ہے. سمجھ رہا بات کو؟ لیکن بندوں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ وسعت سے کام نہیں لیں گا. صحیح مسلم